ماه مبارك رمضان کے 11th day کی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم حبب الی فیه الاحسان وکرہ الی فیه الفسوق والعصیان وحرم علی فیه السخط والنیران بعونك يا غياث المستغيثين. اردو ترجمہ. اے اللہ آج کے دن نیکی کو میرے لیے پسندیدہ فرما دے, اس میں گناہ اور نافرمانی کو میرے لیے ناپسندیدہ بنا دے, اور اس میں غیظ اور غضب کو مجھ پر حرام کر دے. اپنی حمایت کے ساتھ اے فریادوں کے مددگار. اللهم صل على محمد وآل محمد.